हेलो दोस्तों, आज हम आप लोगों के सामने नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005 एनसीएफ 2005 लेकर हाजिर हुए हैं। जो तमाम एग्ज़ाम्स में इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आते रहते हैं और हर सब्जेक्ट में भी आते रहते हैं, तो बहुत ही अहम है दोस्तों। ये उर्दू लैंग्वेज में है, इसलिए आप लोग अच्छे से समझ लें दोस्तों, बहुत फ़ायदेमंद होगा। हम चलते हैं नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क से रिलेटेड जो की पॉइंट है उसको आप लोगों के सामने हाजिर करते हैं दोस्तों। एक है, बच्चों की स्कूल की ज़िंदगी उनकी बाहर की ज़िंदगी से हम आहंग होनी चाहिए। मतलब बच्चों की स्कूल की ज़िंदगी जो हो वो बाहर की ज़िंदगी से भी मिला हुआ हो, उसका भी कोई हिस्सा हो। ऐसा ना हो कि सिर्फ स्कूल हर ही में बच्चे हमेशा रहें। स्कूली ज़िंदगी और हकीकी ज़िंदगी के दरमियान फ़ासले ख़त्म होने चाहिए। समाज को तालीमी निज़ाम में मुनासिब कबूलियत मिलनी चाहिए। अगला है दोस्तों, मुख्तलिफ़ मज़ामीन को एक दूसरे से अलग रखने और रट कर सीखने के तरीक़ेकार की हौसला शिकनी करनी चाहिए। मैं कहने का मतलब यह है दोस्तों कि बच्चों को जो है रट कर कोई भी सब्जेक्ट पढ़ाएं तो उसमें जो है रट कर सीखना, इस वर्ड को याद कर लीजिए दोस्तों, ये की पॉइंट है। रट कर सीखने का जो हौसला शिकनी होनी चाहिए, मतलब हौसला अफजाई नहीं करना चाहिए। कोई भी चीज़ रट कर याद करने का नहीं, बल्कि समझ, अंडरस्टैंडिंग पर जोर देना चाहिए। हमारा अगला पॉइंट है दोस्तों, हमें ये तस्लीम करना चाहिए कि अगर बच्चों को मौका, वक्त और आज़ादी दी जाए तो वो बड़ों से हासिल तजर्बात की बुनियाद पर नई मालूमात मुरतब कर सकते हैं। अगला पॉइंट है, तिफ़्ल मरकूज़ चाइल्ड सेंटर निज़ाम को तक़वियत पहुँचाई जाए। असातिज़ा बच्चों को अपने तसव्वुरात ज़ाहिर करने, ज़हनी सरगर्मियों और सवालों के ज़रिए सीखने की हिम्मत अफजाई की जाए। दोस्तों, जैसा कि हमारे मदारिस और स्कूल का निज़ाम है कि बच्चों को बोलने नहीं दिया जाता है। अगर कोई सवाल कर दे बच्चे तो टीचर्स जो हैं वो गुस्सा हो जाते हैं। दोस्तों, यहाँ पे जो एनसीएफ में जो कहा गया है वो यही कहा गया है कि असातिज़ा जो है बच्चों को अपने तसव्वुरात ज़ाहिर करने का मौका दे बच्चों को, कि बच्चे के जहन में क्या चल रहा है, वो अगर कुछ बोलना चाह रहा है तो उसको बोलने दें। उसी तरह से ज़हनी सरगर्मियों और स्कूल के ज़रिए सीखने की हिम्मत अफजाई करना चाहिए, मतलब मोटिवेशन देना चाहिए, मोटिवेट करना चाहिए बच्चों को। हमारा अगला पॉइंट है, बच्चों के अंदर तख्लीकी सलाहियत और पेशकदमी के रुझान को तभी फ़रोग़ दिया जा सकता है जब हम आमोज़िशी अमल में बच्चों को बहैसियत शरीक कार कबूल करें और उन्हें इल्म की एक मुअय्यना मिक़दार का ग्राहक मानना बंद करें। मतलब ऐसा नहीं है कि बच्चा एक हद तक ही सीख कर रह जाएगा, नहीं, बल्कि वो बच्चा तो है लेकिन उसके ज़हन को हम कुशादा रखें। आगे है दोस्तों, अगला पॉइंट है हमारा, स्कूल का निज़ामुल औक़ात लचीला होना चाहिए ताकि सरगर्मियों को मकाम मिल सके। ऐसा नहीं है कि जो एक्टिविटी, जो सरगर्मी, जो भी निज़ामुल औक़ात, हम किताबें, जो सब्जेक्ट हम फ़िक्स कर दिए हैं स्कूल में वो फ़िक्स हो गया, उसके अलावा जो टाइम टेबल हम बना दिए हैं वो फ़िक्स हो गया। ऐसा नहीं है दोस्तों, बस कि उसमें लचीलापन होना चाहिए कि उसको हम वक्त और हालात के साथ बदल सकें और उसमें कोई नई चीज़ अगर शामिल करना चाहें तो उसको शामिल कर सकें। हमारा अगला पॉइंट है दोस्तों, अंदाज़े क़द्र, मतलब इवैल्यूएशन के तरीक़े भी इस बात का तयन करें कि तालीमी अमल में उकताहट और ज़हनी तनाव न पैदा करे और उनकी स्कूली ज़िंदगी को मुअस्सिर बनाए। कहने का मतलब यह है दोस्तों कि बच्चे का अंदाज़े क़द्र जो करें तो ऐसा ना हो कि तालीमी अमल पढ़ते पढ़ते बच्चा उकताने लगे या ज़हनी तनाव का शिकार हो जाए। ऐसा नहीं होना चाहिए, बल्कि उसको खुले आज़ादी छोड़ना चाहिए और अपने तौर पर उसको पढ़ने का मौका देना चाहिए। अगला पॉइंट है दोस्तों, ज़बान की महारतें यानी सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना की नशोनुमा मुख्तलिफ़ स्कूली मज़ामीन की तदरीस से होनी चाहिए। इसलिए बच्चों की इल्म तामीर में उसकी बुनियादी किरदार को समझने की ज़रूरत है। आगे दोस्तों, सह लसानी फार्मूला के नफाज के लिए नई पेशकदमी की ज़रूरत है। बच्चों की मादरी ज़ुबान और कबायली ज़ुबान को भी ज़रिया तालीम के तौर पर मंजूरी दी जाने की ज़रूरत है। मतलब मादरी ज़ुबान को भी बच्चा अगर
پڑھنے کے لیے آتا ہے تو اس کے مادری زبان کو بھی اہمیت دی جائے۔ ہمارا جو اگلا پوائنٹ ہے دوستو، ہندوستانی سماج کی کثیر لسانیات کو اسکولی زندگی کے ایک اثاثے کے طور پر لیا جائے۔ مطلب بہت سی زبانیں ہیں تو اس کو بھی جو ہے اسکولی زندگی کے ایک اثاثے کے طور پر لیا جائے۔ اس کے علاوہ اگلا پوائنٹ ہے دوستو، NCF 2005 کے مطابق بچے فیل نہیں ہوتے، نظام فیل ہوتے ہیں۔ اس طرح سے ہمارا اگلا پوائنٹ ہے، ابتدائی تعلیم مادری زبان میں دینی چاہیے۔ مطلب NCF 2005 میں جو بات کہی گئی ہے وہ چائلڈ سینٹر کی بھی بات کہی گئی ہے، اسی طرح سے مادری زبان میں بھی ابتدائی تعلیم، پرائمری ایجوکیشن دینے کی بات کہی گئی ہے۔ آگے، ذات پات، نسل، جنس، عقیدہ اور مسلک، مذہب سے قطع نظر ہو کر ہر ایک کے لیے تعلیم کے یکساں موقع فراہم کرنا چاہیے۔ بچے کس مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، کس دھرم سے رکھتے ہیں، کیا عقیدہ ہے، یہ سب چیز ٹیچر کو اس طرح کے بھید بھاؤ بچوں کے ساتھ نہیں کرنا چاہیے۔ سب کو یکساں تعلیم دینا چاہیے، برابری کا تعلیم۔ اگلا پوائنٹ ہے، تدریسی اصول ٹھوس سے مجرد، کنکریٹ ٹو ابسٹریکٹ، معلوم سے نامعلوم، نون ٹو ان نون کا زیادہ استعمال کرنا چاہیے۔ اب دوستو کچھ ہمارے سوالات ہیں جو اس سے پہلے پوچھے جا چکے ہیں NCF 2005 سے ریلیٹڈ، اس کو ہم حل کر لیتے ہیں۔ تو ہمارا 1 نمبر کوسچن ہے، درجہ ذیل میں سے کون NCF کے رہنما اصول میں شامل نہیں ہے؟ آپشنز ہمارے سامنے ہیں۔ اے ہے اسکول کے باہر کی زندگی سے معلومات کو جوڑنا، بی ہے رٹی ہوئی آموزش کے طریقے کو ترک کر دینے کی یقین دہانی پر، اور سی ہے نصاب کو درسی کتابوں پر مرکوز ہونا چاہیے، اور ڈی ہے امتحان کو مزید لچکدار اور کلاس روم کی زندگی سے مربوط ہونا چاہیے۔ تو دوستو NCF سے ریلیٹڈ جو ہمارا کوسچن ہے، NCF کے رہنما اصول میں کیا شامل نہیں ہے، اس کے آپشنز آپ کے سامنے ہیں، آپ لوگ فٹافٹ سے جواب دیں کیا آپشنز صحیح ہو سکتے ہیں۔ تو دوستو ہمارا جو NCF سے ریلیٹڈ پہلا کوسچن ہے اس کا صحیح جواب ہے سی، نصاب کو درسی کتابوں پر مرکوز ہونا چاہیے۔ یہ چیز جو ہے NCF کے رہنما اصول میں شامل نہیں ہے۔ آگے چلتے ہیں 2 نمبر کوسچن کی طرف۔ NCF کے مطابق ایک معلم ہوتا ہے، مطلب ایک ٹیچر ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے دوستو؟ اے مالک، بی رہنما، سی سہولت کار، اور ڈی دوست۔ یہ بہت ہی اہم کوسچن ہے دوستو، اس کا کیا جواب ہو سکتا ہے، آپ لوگ صحیح سے دیں۔ تو ہمارا جو 2 نمبر کوسچن ہے NCF سے ریلیٹڈ کہ ایک NCF کے مطابق ایک معلم ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے دوستو؟ تو NCF کے مطابق جو ایک معلم ہوتا ہے اس کا صحیح جواب ہے سی، سہولت کار۔ سہولت کار کا مطلب ہوا فیسیلیٹیٹر، وہ بچوں کی رہنمائی کرے، رہنمائی کرنے والا۔ اگلا کوسچن ہے ہمارا دوستو، NCF کے مطابق انگریزی پڑھانے کا مقصد تخلیق کرنا ہے۔ کس چیز کی تخلیق کرنا ہے؟ آپشن ہمارے سامنے ہیں۔ اے ہے ذو لسانیت، بی ہے کثیر لسانیت، مطلب ذو لسانیت 2 زبانوں کا، اور کثیر لسانیت 1 2 3 ایک سے زائد زبانوں کی۔ اس کے علاوہ ہے سی ہے صرف انگریزی زبان، اور ڈی ہے ان میں سے کوئی نہیں۔ تو NCF کے مطابق انگریزی زبان پڑھانے کا جو مقصد تخلیق کرنا ہے وہ کیا ہے دوستو؟ اس کا صحیح جواب کیا ہو سکتا ہے، آپ لوگ دیں کیا ہو سکتا ہے؟ تو ہمارا 3 نمبر کوسچن کا جو صحیح جواب ہے کثیر لسانیت۔ بچہ ایسا نہ ہو کہ ایک زبان ہی میں پڑھے، ایک ہی زبان کو سیکھے، بلکہ مختلف زبانوں کا علم بچوں کو ہونا چاہیے۔ آگے چلتے ہیں دوستو، NCF 2005 کہتا ہے کہ بچے فیل نہیں ہوتے، وہ اسکول کی ناکامی کی نشاندہی کرتے ہیں۔ اس قول کے متعلق آپ کی رائے کیا ہے؟ پہلے آپشن دیکھ لیتے ہیں۔ اے متفق ہوں، بی بہت زیادہ متفق ہوں، سی تھوڑا سا متفق ہوں، اور ڈی بالکل متفق نہیں۔ تو دوستو اس کا کیا صحیح جواب ہو سکتا ہے، آپ لوگ اپنے طور پر دیں۔ تو ہمارا جو NCF 2005 سے ریلیٹڈ بچے فیل نہیں ہوتے، وہ اسکول کی
ناکامی کی نشاندہی کرتے ہیں، اس کا جو صحیح جواب ہے وہ بھی ہے، بہت زیادہ متفق ہوں، مطلب صحیح بات ہے۔ آگے چلتے ہیں دوستو 5 نمبر کوشچن کی طرف۔ NCF 2005 تجویز کرتا ہے کہ 25 سے 40% سوالات ہونے چاہیے، مطلب کس طرح کے سوالات ہونا چاہیے؟ آپشنس ہیں، اے مختصر جواب والے مطلب شارٹ آنسر والے، اور بی ہے معروضی آبجیکٹیو ٹائپس، اور سی ہے طویل جواب والے مطلب ایسے ٹائپس کوشچن ہونا چاہیے، اور ڈی ہے مندرجہ بالا صحیح۔ تو آپ لوگ فٹافٹ سے جواب دے دوستو، کیا جواب اس کا صحیح ہو سکتا ہے؟ 25 سے 40% سوالات ہونی چاہیے، کس طرح کے؟ تو دوستو 5 نمبر کوشچن کا جو صحیح جواب ہے وہ اے ہے، مختصر جواب ہونے چاہیے، مختصر جواب والے ہونے چاہیے مطلب شارٹ آنسر۔ تو دوستو اس طرح NCF سے ریلیٹڈ ہم نے آپ لوگوں کے سامنے جو اہم پوائنٹس سے وہ پیش کیے۔ اسی طرح ہمارے ساتھ جڑے رہیے، اردو پیڈاگوگی سے ریلیٹڈ جو بھی کوشچنس ہوں گے یا اہم پوائنٹس ہوں گے ہم آپ کے سامنے لاتے رہیں گے۔ ہمارے چینل کو پلیز سبسکرائب کر دیجیے اور دوسرے ساتھی کو بھی شیئر کر دیجیے۔